बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 30 जून है, पीर का दिन है, और जिस तरह से इसराइल ईरान जंग के दौरान इसराइल की जानिब से ईरानियन लीडरशिप को ख़त्म किया गया, जर्नैलों को, साइंसदानों को, और फिर यहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि उसकी वजह से ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई जो हैं वो महफूज रहे, क्योंकि इसराइल जो है वो उनको भी मारने की प्लानिंग कर चुका था, उनको भी कत्ल करने का प्लान जो है वो बना चुका था, लेकिन आखिरी लम्हे उसने बचाया। लेकिन अब इससे भी बड़ी खबर जो है वो सामने आ गई है, क्योंकि इससे पहले जो इसराइली वज़ीर दिफा है उसकी जानिब से, इसराइल कार्ड्स की जानिब से यह बाकायदा तौर पर एतराफ़ किया गया था कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई जो हैं उनकी लोकेशन उनके पास नहीं थी, वो उसको ट्रेस नहीं कर पाए हैं। अगर वो ट्रेस कर लेते तो वो बगैर किसी हेजिटेशन के, बगैर किसी को बताए वहां पर ऑपरेशन करते, हमला करते, और आयतुल्लाह अली खामनाई जो है उनको जो है वो वहां पर मार दिया जाता, शहीद कर दिया जाता। लेकिन अभी जो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के हवाले से उनके ऊपर कातिलाना हमले को लेकर खबर है, और आखिरी लम्हे ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई जो है वो बाल बाल कैसे बचे हैं, ये एक बड़ी अहम तरीन स्टोरी है, ये आपके सामने रखना है। और फिर जो ईरानी मिसाइलों से तबाही हुई है, ईरानी हमलों से तबाही हुई है, उसको लेकर इस वक्त तहलका खेज रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। इससे पहले बहुत सी चीजें छुपाई जा रही थी कि किस तरह से, कहां पर, कब, कैसे जो ईरानी हमलों की वजह से नुकसान हुए, क्योंकि इसराइल की जानिब से बाकायदा तौर पर अपने मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो खुसूसी तौर पर मिलिट्री साइट्स थी, मुख्तलिफ इलाके जो थे, वहां पर सेंसरशिप लगा दी थी कि आप मीडिया कवरेज नहीं कर सकते, इंटरनेशनल मीडिया को वहां पर जाने की इजाजत नहीं थी। लेकिन अब वो चीजें तहलका खेज रिपोर्ट के अंदर सामने आई हैं कि कितना बड़ा नुकसान हुआ है। 35,000 के करीब जो हाउसिंग यूनिट्स हैं, और फिर 4500 गाड़ियां, और इसके अलावा तकरीबन 4000 लोग जो है वो लुकमा अजल बने। कैसे, ये भी रिपोर्ट आपके सामने रखना है। और फिर दूसरी जानिब जो फलस्तीनी मज़ाहमत है उसकी जानिब से भी हमले अब तेज कर दिए गए हैं। उनकी जानिब से जो हमलों के तेज होने के बाद वहां पर जो हलाकतें रिपोर्ट हुई, जो उनके फौजी टारगेट हुए, इसराइली फौजी निशाना बने, तकरीबन 20 के करीब बताया जा रहा है। ये ऑपरेशन कैसे लॉन्च किए गए, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, देखें इस वक्त जो इसराइली चैनल 13 की जानिब से रिपोर्ट जो है वो जारी की गई, और बताया गया कि देयर आर मैनी casualties in air army bases and strategic facilities due to Iranian missiles that we have not discussed until today। मतलब जो ईरानियन हमलों की वजह से, जो इसराइली चैनल 13 है वो रिपोर्ट कर रहा है कि ईरानी हमलों की वजह से, मिसाइलों की वजह से जो आर्मी बेसिस हैं वहां पर बहुत बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई, स्ट्रेटेजिक फैसिलिटीज को नुकसान पहुंचा, लेकिन अभी तक उनको रिवील नहीं किया जा रहा। जबकि इसराइल की जो ऑयल रिफाइनिंग कंपनी है उसने ऐलान किया कि ईरानी मिसाइल हमले से निशाना बनने वाली जो हैफा रिफाइनरी है वो 60% से ज्यादा वो अब जो है वो डैमेज हो चुकी है, उसके ऊपर काम मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है। और इसराइल सिर्फ 2 रिफाइनरी चलाता है, एक हैफा के अंदर और दूसरी जो है वो अशदुद के अंदर। लेकिन अभी जो रिपोर्ट सामने आ रही है जिसमें बताया गया कि ये अक्टूबर के आखिर तक जाकर कहीं इसके ऊपर दोबारा से इसकी वर्किंग जो है वो शुरू होगी। लेकिन अभी इसके साथ साथ इसराइल चैनल 13 ने बताया कि ईरानी मिसाइल हमलों के बाद फौजी अड्डों और स्ट्रेटेजिक तनसीबात पर बेशुमार हलाकतें हुई, और वेस्टमैन इंस्टीट्यूट की तबाही से मालूम है, लेकिन बहुत से दूसरे मकामात हैं जिन पर हमने अभी तक बात भी नहीं की है। लेकिन अभी जो ईरान की खुसूसी पुलिस ने तेहरान के इमाम खुमैनी मेट्रो स्टेशन से मोसाद के एक एजेंट को गिरफ्तार किया। ईरानी हुकाम के मुताबिक ये एजेंट मगरबी तेहरान में एक तनसीब पर ड्रोन और माइक्रो ड्रोन की तैयारी में मुलविस था। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट खबर, ये तो मैंने आपको अभी जो लेटेस्ट खबरें सामने आई वो आपके सामने रखी, जो कातिलाना हमला है उसको लेकर जो चीजें सामने आई उसने तहलका मचा कर रख दिया है, क्योंकि आयतुल्लाह अली खामनाई ईरानी सुप्रीम लीडर जो है उनको निशाना बनाने की पूरी प्लानिंग थी, लेकिन वो प्लानिंग जो है वो नाकाम हुई, और आखिरी 60 सेकंड्स के अंदर अंदर ये सारी की सारी जो प्लानिंग है उसको दबरदूस किया गया। अमेरिका, इसराइल की तमाम तर प्लानिंग को नाकाम किया गया। कैसे हुआ जनाब वाला ये है कि इस वक्त जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई हैं, उनके यूं कह लें कि दाएं बाजू उनके जो मुशीर हैं अली लारिजानी, उनकी जानिब से कुछ तहलका खेज इंकशाफात किए गए हैं। उन्होंने बताया कि इजराइल की जानिब से जब हमला किया गया था तो इसराइल पूरी की पूरी प्लानिंग करके, जिस तरह से उन्होंने
ٹاپ لیڈرشپ کو شہید کیا، جس میں ان کے جو جرنیل تھے، جو ان کے ملٹری چیف تھے، جو ان کے انٹیلیجنس چیف تھے، جس طرح سے ان کو نشانہ بنا کے ایک ٹاپ لیڈرشپ 20 کے قریب جو شہادتیں رپورٹ ہوئیں وہ تو سب کے سامنے ہے. لیکن وہاں پر پلاننگ یہ تھی کہ فل فور اس کے ساتھ جس طرح سے ٹاپ لاٹ ہے اس کو شہید کرنے کے ساتھ ساتھ جو ایرانی سپریم لیڈر ہیں، جو کہ مکمل طور پر جو کہہ لیں کہ ان کا سکہ چلتا ہے وہاں پر، ان کا حکم چلتا ہے، تو ان کو بھی وہاں پر نشانہ بنایا جائے. اب انہوں نے بتایا کہ جب پہلا حملہ ہوا اور ایران کے تمام تر لیڈرشپ اس کا نشانہ بن گئی اور وہاں پر جو ان کا انٹیلیجنس فیلئر ہو گیا، ان کا ڈیفنس سسٹم ناکارہ ہو گیا، تو اس کے بعد جہاں پر آیت اللہ علی خامنائی تھے وہاں کی لوکیشن ٹریس کر کے وہاں پر بمباری کی گئی. اور وہاں پر بمباری ہونے سے پہلے ان تک انٹیلیجنس رپورٹ جو ہے وہ پہنچ چکی تھی، اور اس کے 60 سیکنڈز کے اندر جو ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی ہیں وہ اور ان کو فل فور وہاں سے نکالا گیا. زیر زمین ایویکویشن پوائنٹ تھا، اس کے اندر سے ان کو وہاں سے نکالا گیا، جو کہ سیٹلائٹ میں معلوم نہیں ہے کہ کہاں پہ کیسے کب ان کو نکالا گیا، اور وہ نظر بھی نہیں آئے. اسی وجہ سے وہاں سے ان کو نکال کر محفوظ مقام کے اوپر منتقل کیا گیا، جبکہ اسرائیل جو ہے وہ وہاں پر ان کو باقاعدہ طور پر ڈکلیئر کرنے والا تھا کہ جو آیت اللہ علی خامنائی ہیں وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں. اور ان کا پلان بھی یہی تھا کہ جب ان کی ٹاپ لاٹ، ان کے جو سپریم لیڈر، وہ جب ان کو مار دیا جائے گا، اس کے بعد وہاں پر اپنی فوجیں اتاری جائیں گی. فوجیں اتارنے کے بعد پورے کا پورا کھیل اپنے ہاتھ میں کر لیا جائے گا. اور یہاں پر سب سے امپورٹنٹ چیز کہ جو رضا شاہ پہلوی کا بیٹا ہے اس کو لا کر ان کے اوپر مسلط کر دیا جائے گا. لیکن یہ ساری کی ساری کہانی آخری 60 سیکنڈ کے اندر تبدیل ہو گئی، اور اس کے بعد ایران کھڑا ہوا، اس نے اپنا ڈیفنس سسٹم بحال کیا، اور پھر جو تابڑتوڑ حملے ہوئے وہ آپ کے سامنے ہیں. تو یہ 60 سیکنڈ کے اندر کیسے جو آیت اللہ علی خامنائی ہیں ان کو بچایا گیا، کیسے انٹیلیجنس نے کام کیا اور پورے کا پورا منظرنامہ بدل کے رکھ دیا. ایک تو یہ میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں. لیکن دوسری جانب جو ایرانی میزائلوں کے حوالے سے اس وقت اسرائیل کی جانب سے تہلکہ خیز رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے. ابھی جو خبر رپورٹ کیا گیا اور بتایا گیا کہ 3,345 injured, thousands displaced in Israel after war on Iran. ایران کے ساتھ جنگ کے دوران جو اسرائیل ہے اس کے تقریباً ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈسپلیس ہوئے، اور 3,345 لوگ جو ہے وہ انجرڈ ہوئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مزید بتایا گیا the aftermath of Iran's response to Israeli aggression reveals heavy casualties, psychological toll and large-scale evacuation across the occupied territories. وہ بتایا گیا کہ اس وقت جو ایران کے ساتھ جنگ کے دوران جو اسرائیلی اگریشن ہوا اس کے بعد جو کہانی ریویل ہوئی اس میں بڑی تعداد میں ہلاکتیں، سائیکولوجیکل ٹال جو ہے وہ بہت بڑھ گیا، مطلب لوگ نفسیاتی ہونا شروع ہو گئے، ایک بڑے پیمانے کے اوپر لوگ جو ہے وہ ملک چھوڑنا شروع ہو گئے، اور پھر جو وہاں پر اسرائیلی کا علاقہ ہے وہاں سے بڑی تعداد میں لوگوں نے ملک چھوڑا، علاقہ چھوڑا. لیکن ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا the war also took a significant psychological toll. The ministry reported a noticeable rise in trauma-related mental health cases, including a surge in both new and returning patients seeking psychological support amid the escalation. جنگ کے دوران وہ ان کی جو منسٹری ہے باقاعدہ طور پر وہ رپورٹ کر رہی ہے کہ جو ٹراما ہے جو ٹراما ہے اس کے اندر جو خصوصی طور پر ہیلتھ کیسز ہیں جس میں مینٹل ہیلتھ کو لے کر ایک بہت بڑا رائز آیا، اور لوگ جو ہے وہ وہاں پر سائیکولوجیکل سپورٹ کے لیے وہاں اسکلیشن کے دوران بھاگتے ہوئے دکھائی دیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ the data shows that the majority of damage resulted from direct hits to buildings with 32,975 claims submitted for housing units and other structures. مطلب اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے تقریباً 32,975 جو لوگ ہیں 32 انہوں نے کلیم کیا اپنے گھروں کو لے کر اور بلڈنگز کو لے کر، ہاؤسنگ یونٹس کو لے کر، اور اس کے ساتھ ساتھ an additional 4,456 claims were made for damages to household appliances and equipments, while 4,119 claims were related to vehicle damages. اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ 4,119 جو لوگ ہیں انہوں نے گاڑیوں کے ڈیمیج ہونے کے حوالے سے کلیم جو ہے وہ کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مزید یہ بھی بتایا گیا فردر مور دا رپورٹ اسٹیٹڈ دیٹ 11,070 settlers were evacuated. مطلب 11,070 جو سیٹلرز ہیں وہ وہاں سے چھوڑ کر جا چکے ہیں.
और thousands of others remain in temporary accommodation such as hotels with no indication of when they might be able to return home. اور اس میں ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ اس وقت ہوٹلز کے اندر جو ہے وہ اکوموڈیشن لے چکے ہیں، عارضی طور پر وہاں پر رہائش جو ہے وہ اختیار کر چکے ہیں، اور ان کو یہ نہیں معلوم کہ کب وہ واپس آئیں گے۔ ایک تو یہ کس طریقے سے یہ ڈیمیج ہوا، یہ تمام تر رپورٹ جو اسرائیل کی جانب سے جاری کی گئی ہے اس نے تہلکہ مچا کے رکھ دیا، لیکن اس وقت پورے کا پورا منظرنامہ یہاں پر تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور دوبارہ سے اسرائیل ایران کے اوپر حملے کی تیاری بھی کر رہا ہے، اور موسٹ پروبیبلی کہا جا رہا ہے کہ اگلے ایک ہفتے کے اندر اگلے ہفتے میں دوبارہ سے اسرائیل جو ہے ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ لیکن ابھی ٹائمز آف اسرائیل نے رپورٹ کیا کہ جس طریقے سے اسرائیل کے اندر حملے ہو رہے ہیں، اور ابھی تک کا سب سے بڑا ٹال ہے، اور فلسطینی مزاحمت کی جانب سے جو حملے ہوئے اس میں صرف جون کے اندر 20 ہلاکتیں جو ہے وہ رپورٹ ہوئی ہیں، جس کے بعد ان کی جو سینئر لیڈرشپ ہے ان کی جانب سے گزشتہ روز باقاعدہ طور پر نتن یاہو کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ کی گئی، اور میٹنگ کے دوران کہا گیا کہ اس جنگ کو فی الفور بند کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے جو فوجی ہیں وہ تھک چکے ہیں، ان کو ریسٹ کی ضرورت ہے، اور ریسٹ اگر نہیں ہوگی تو وہ لڑ نہیں سکتے ہیں، اور سائیکولوجیکل ان کے اوپر افیکٹ ہو رہا ہے، اس وجہ سے جنگ جو ہے وہ بند کرنی چاہیے۔ نتن یاہو جنگ بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ اس کے اوپر جو کیسز ہیں وہ تمام تر کیسز ججز کی جانب سے واپس بھی لیے گئے، اور کہا گیا کہ جنگ بند کرنے کے حوالے سے، لیکن وہ ٹیمپریریلی جنگ جو ہے وہ بند کرنے کے لیے تیار ہے، جبکہ وہ یہ مکمل طور پر جنگ بند کرنے کی بجائے وہ مکمل طور پر غزہ کے اوپر اپنا تسلط جو ہے وہ برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ تو یہ جناب والا اس وقت کچھ اہم ترین اپڈیٹس ہیں، میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔